सिलसिला है कामयाबी जावेद तैमूरी के साथ। मैं हूं जावेद तैमूरी। तो आइए बात करते हैं कामयाबी की। आपको एक छोटा सा सहारा ही तो चाहिए होता है कामयाबी के लिए। इस बात को आगे बढ़ाते हैं। हम आपकी तवज्जो आपके उस मकसद की तरफ मबजूल करवाना चाहते हैं जिसको आपने कभी सोचा था या अक्सर सोचते रहते हैं। हम ये चाहते हैं कि आप इस वक्त सिर्फ उसी मकसद की तरफ ध्यान दें जो आप हासिल करना चाहते हैं। आप शायद उस मकसद को पाने के लिए अपनी सी कोशिश कर रहे हैं और आपको उसके असूल में काफी मुश्किलात का सामना है। आप बहुत दिल बर्दाश्ता हैं। शायद आप हार मान चुके हैं। शायद आपका थोड़ी सी हौसला अफजाई से काम चल सकता है, या मुमकिन है आपको थोड़ी सी मदद ही दरकार हो जिससे आप उस मकसद को हासिल करने के लिए जुट जाएंगे। तो इस वक्त हम चाहते हैं कि आप उसके मुतल्लिक सोचें जो आप बनना चाहते हैं, या जो आप ख्वाब देखते हैं सिर्फ उसके मुतल्लिक सोचें जिसकी वजह से आपकी रातों की नींद खराब हो जाती है, जो आपके लिए अहम है, जो आपकी जिंदगी का मकसद है। हम नहीं चाहते कि आप ये कहकर आगाज करें कि कुछ ना कुछ हो ही जाएगा। यह भी एक अप्रोच है, मगर हम नहीं चाहते कि आप कुछ फर्ज करें। हम नहीं चाहते कि आप अपने मुस्तकबिल का अंदाजा सिर्फ मफरूजों से लगाएं। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि आप इस काबिल हो जाएं कि अपने आप से कुछ कह सकें, कुछ ऐसे अल्फाज जो आपकी मदद कर सकें, जो आप में कुछ करने की तहरीक लाएं, जिससे आप वो बन सकें जो आप बनना चाहते हैं। जब वो अल्फाज आप अपने आप से कहेंगे तो फिर आप जितनी बार भी नाकामियों का मुंह देखें, जितने भी दिल बर्दाश्ता हों, वो अल्फाज आपको इस काबिल बनाएंगे कि जिससे आप हार नहीं मानेंगे, और आप इस तसलसल से काम करते रहेंगे जिससे आप अपनी मंजिल पा सकेंगे। आप जानना चाहते हैं कि वो जादू असर अल्फाज कौन से हैं? वो सिर्फ 3 अल्फाज हैं जिनको आपने कुछ भी करने से पहले अपने आप से कहना है, जिससे आप अपने ख्याल को अमली जामा पहना सकते हैं। हो सकता है कि आपके पास कोई बड़ा ख्याल हो, आपके पास दौलत हो सकती है, आपके पास तालीम हो सकती है, आपके पास ऐसे वसाइल हो सकते हैं जिससे आप तरक्की हासिल कर सकते हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे। तो आप वाकई जानना चाहते हैं कि वो क्या अल्फाज हैं जो जादू असर रखते हैं, जिनसे आप बढ़ती हुई नाकामी को कामयाबी में बदल सकते हैं? वो कौन से अल्फाज हैं जिनसे आप टूटे हुए रिश्तों को जोड़ सकते हैं? ऐसा कैसे हो सकता है कि आप अपनी मायूसी को पुरुमीदी में बदल सकें? अब वक्त आ गया है कि आपको वो राज बता दिया जाए जिससे आप खेल के मैदान में, घर के अंदर, तलीम के रास्तों पर, दौलत के साहिल पर और हर उस जगह जहां आप चाहते हैं कामयाबी से हमकिनार हो सकते हैं। आपको अपने आप से चंद अल्फाज कहने हैं, सिर्फ चंद अल्फाज, बस कुछ और नहीं। और वो अल्फाज ये हैं: हाँ, ये मुमकिन है, ये मुमकिन है, ये मुमकिन है। जरा रुक जाइए और इन अल्फाज को दोहराइए। हाँ, ये मुमकिन है, ये मुमकिन है, ये मुमकिन है। जी हाँ, यही अल्फाज आपको अपने आप से कहने हैं। जब भी आप नाकाम हो रहे हों या मायूस हों, घर में झगड़ा हो, बच्चों से मसला हो, आपको अपने आप से पूरे यकीन के साथ उस मसले का हल तलाश करना है और कहना है कि हाँ, ये मुमकिन है। आपको अपनी आदत बनानी है कि ये कह सकें कि ये मुमकिन है। रोज सुबह उठते वक्त, रात को सोते वक्त, दिन के औकात में, रात के औकात में, जब भी आपको मौका मिले, ये कहना है, हाँ, ये मुमकिन है। इससे क्या होगा? ये आपके ईमान को बदल देगा, आपके यकीन को एक नई राह देगा। वो आपके ख्याल की नई तशरीहात दिखाएगा, नए रास्ते बताएगा, जो भी मुमकिन कामयाबी होगी उसका पता बताएगा। आप इस वक्त तक जो भी कर चुके हैं, जो भी बन चुके हैं, ये सब कुछ आपके उस यकीन की ही बदौलत है जो आपको आपका दिमाग बताता रहा है। आप उसके ही हकदार हैं जो आप यकीन करते हैं। आप वही बनते हैं जो सोचते हैं। बहुत से लोग अपने माजी से ही नहीं निकलते, तो वो वही बन पाते हैं जो वो माजी में थे। उनकी याददाश्त में पिछले वाकयात ही दौड़ते रहते हैं कि कैसे नाकाम हो गए थे। वो सबक नहीं सीखते, बल्कि फिर वही दोहराते रहते हैं और अपने पीछे देखते रहते हैं। अगर आप माजी के गुलाम हैं तो मुस्तकबिल के मालिक कैसे बन सकते हैं? हम आपको एक मशवरा देते हैं कि आपको अपना विजन बढ़ाना होगा। आप इससे वो कुछ कर सकते हैं जो माजी में नहीं कर सकते थे। दुनिया बदल गई है। पहले जो नामुमकिन था आज मुमकिन है। आप अपने आप को वो करते हुए देखें जो आप देखना चाहते हैं।
وہ تجربہ کریں جو آپ کرنا چاہتے ہیں، وہ حاصل کریں جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ کریں جو آپ کی زندگی کا مقصد ہے، جو آپ کی زندگی کو مکمل کر دے، کیونکہ جب بھی آپ اس منزل کو دیکھتے ہیں جہاں آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ کے اندر اس کو حاصل کرنے کی چاہ اور بڑھتی ہے۔ ہم آپ کو خبردار کر رہے ہیں کہ جب آپ اپنے آپ سے یہ الفاظ کہیں گے تو آپ کے اندر ایک طرح کی گفتگو ہوگی کہ آپ نے پہلے بھی تو کچھ نہیں کیا ہے، اب کیسے کر سکتے ہیں۔ آپ کا شعور آپ کو آپ کی کوتاہیاں بتائے گا، آپ کو یہ باور کروانے کی حتی الامکان کوشش کرے گا کہ آپ پہلے بھی کافی کچھ نہیں کر سکے، اب بھی نہیں کر سکتے۔ ہم آپ سے یہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی ساری گفتگو جو آپ کے اور آپ کے تحت الشعور کے درمیان ہو، اس کو سرے سے نظر انداز کر دیجئے۔ اس طرح کی گفتگو سے آپ صرف وہی دیکھیں گے جو آپ کا تحت الشعور آپ کو دکھائے گا۔ ایک مثال دیکھیے، اپریل 1954 سے پہلے تک دنیا میں ایک مفروضہ تھا کہ کوئی بھی انسان جسمانی طور پر اس قابل نہیں ہے کہ وہ 4 منٹوں میں 1 میل دوڑ سکے۔ کیونکہ کئی لوگ یہ کوشش کر چکے تھے تو سب نے ہار مان لی تھی۔ اس وجہ سے یہ عام یقین ہو گیا تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی بھی گوشت پوش کا انسان 4 منٹوں میں 1 میل دوڑ سکے۔ یہ اس پوری دنیا میں ایک عام یقین تھا، کیونکہ یہ کبھی ہو ہی نہیں سکا تھا۔ تو پھر سامعین، کیا ہوا کہ ایک عام سا انسان جس کا نام راجر تھا، اس نے اس یقین کو بدل دیا۔ اس نے 4 منٹوں میں 1 میل دوڑ کر دکھا دیا۔ اس مثال میں کیا اہم چیز ہے؟ آپ نہیں جانتے کہ اس وقت سے لے کر اب تک 20,000 سے زائد انسان یہ کارنامہ سر انجام دے چکے ہیں۔ اس میں ہائی اسکول کے لڑکے بھی شامل ہیں۔ اس سے کیا تبدیلی آئی؟ راجر کی وجہ سے 20,000 لوگوں کو یقین ہو گیا کہ 4 منٹوں میں 1 میل دوڑنا کوئی کام نہیں ہے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ ممکن ہے۔ جب کوئی بھی مشکل کام ایک انسان کر لیتا ہے تو دوسرے انسانوں کو یقین آ جاتا ہے کہ یہ ممکن ہے۔ یہ بھی ایک یقین تھا کہ انسان کچھ بھی کر لے، اڑ نہیں سکتا۔ جب رائٹ برادران نے اعلان کیا کہ وہ اڑ سکتے ہیں تو ان کا بہت مذاق اڑایا گیا تھا، کیونکہ یہ یقین عام تھا کہ انسان کسی بھی طرح اڑنے کے قابل نہیں ہے۔ پھر جب ان کی پہلی اڑان مکمل ہوئی تو لوگوں کا یقین 1 منٹ میں بدل گیا اور وہ کسی انسانی پرواز کا یقین کرنے لگے۔ آج ہم بے خوف و خطر جہازوں میں دنیا کے ایک حصے سے دوسرے حصوں تک پرواز کرتے رہتے ہیں۔ اس بات کو کون نہیں جانتا کہ پاکستان کا وجود بھی دنیا کے نقشے پر پہلے ایک ناممکن عمل ہی لگتا تھا۔ قائد اعظم کے اس یقین کہ ہاں کہ یہ ممکن ہے نے اس کو ممکن کر دکھایا۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی مقصد ہے، کوئی خواب ہے، کوئی تمنا ہے جو آپ کو مشکل لگتی ہے تو آگے بڑھیے اور یہ ممکن ہے کہہ کر اس کو ممکن کر ڈالیے، کیونکہ اگر انسان کسی چیز کو ممکن سمجھ کر کرتا ہے تو وہ ممکن ہو جاتا ہے۔ اپنے خوابوں کو تعبیر دے ڈالیے، خیالوں کو شکل اور ناممکن کو ممکن کر دکھائیے۔ اس وقت مجھے اپنے 2 دوست یاد آ رہے ہیں جو کہ نیو یارک میں ایک اچھی فرم میں ملازمت کرتے تھے۔ وہ کافی حد تک کامیاب تھے۔ ان دونوں کی ایک ہی بیک گراؤنڈ تھی، تعلیم بھی مساوی تھی اور وہ ایک ہی کارپوریشن میں کئی سالوں سے کام کر رہے تھے۔ پھر یکایک کیا ہوا کہ پچھلے ریسیشن جو کہ 2007 میں آیا، ان کو فارغ کر دیا گیا۔ دونوں بہت اچھے دوست بھی تھے۔ نوکری حاصل کرنے کے لیے دونوں نے مل کر تگ و دو شروع کر دی۔ ہر جگہ نوکری کی تلاش کی مگر نوکری نہ مل سکی۔ یہ نیو یارک میں رہنے والے بہت سارے لوگوں کی 2007 کے بعد کی کہانی ہے۔ ان میں سے ایک نے مکمل ہمت ہار دی۔ اس نے نوکری تلاش کرنا چھوڑ دی۔ وہ سارا دن گھر میں رہنے لگ گیا اور ٹی وی دیکھ کر وقت گزارنے لگا۔ اس کی ہر وقت اس کی بیوی سے لڑائی شروع ہو گئی، کیونکہ گھر کے خرچے اس کی بیوی پورے کر رہی تھی، جو کہ ایک جگہ پر بیبی سٹنگ کی نوکری کر رہی تھی۔ وہ ہر وقت اپنے ان دوستوں سے فون پر بات کرتا رہتا جو اس کی طرح گھر میں بیٹھے اپنی قسمت کو کوس رہے تھے اور اچھے وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ دوسرے دوست کی سنیے، اس نے ہمت نہیں ہاری۔ جہاں بھی اس کو موقع نظر آتا وہ وہاں جاتا۔ وہ لوگوں سے پوچھتا، اخبار دیکھتا، جہاں ذرا سا بھی موقع نظر آتا وہاں چلا جاتا۔ کسی جگہ سے جواب ملتا کہ زیادہ پڑھے لکھے ہو، تم جلدی چھوڑ دو گے، یہ نوکری تمہارے قابل نہیں ہے۔ مگر اس نے ہمت نہیں ہاری۔ آخر اسے ایک خیال آیا تو اس نے اس پر عمل کر ڈالا۔ اس نے ایک جگہ یہ کہہ کر کہ آپ مجھے رکھ لیں اور کوئی تنخواہ نہ دیں، میں رضاکارانہ طور پر کام کروں گا، انہوں نے یہ کہہ کر رکھ لیا کہ اسے واقعی ایک پیسہ بھی نہیں دیا جائے گا۔ اس نے کام شروع کر دیا کیونکہ وہ گھر پر اپنا وقت نہیں گزارنا چاہتا تھا۔ وہ ہر روز آتا اور سارے سٹاف کی مدد بھی کرتا اور اپنا جو ہنر اسے آتا تھا اس کے مطابق کام بھی کرتا جاتا۔
اسے کام کرتے ہوئے 4 مہینے گزر گئے کہ وہاں کا ایک بہترین مینیجر نوکری چھوڑ گیا۔ اب جب مینیجر کو رکھنے کی باری آئی تو آپ جانتے ہیں کیا ہوا یہ کہ ان کی نظر اس پر پڑی، کیونکہ وہ 4 مہینے سے اپنا ہی نہیں بہت سو کا کام بڑی خوش اسلوبی سے کر رہا تھا۔ اس طرح اس نے ایک بہتر نوکری دوبارہ حاصل کر لی۔ دونوں افراد میں کیا فرق تھا؟ ایک خوش نظر تھا اور دوسرا بد نظر تھا۔ جو بد نظر انسان تھا وہ صرف وہ دیکھتا تھا جو ظاہری نظر آتا تھا۔ جو خوش نظر تھا وہ ظاہر کو دیکھتے ہوئے اسے اپنے دماغ سے پھر پرکھتا تھا۔ ایک کہتا تھا کہ سب ختم ہو گیا، یہ ناممکن ہے، دوسرا کہتا تھا ہاں یہ ممکن ہے۔ ہمیں اپنا ایمان ممکن پر لگانا ہوگا، اس طرح ہی ہم اپنے خوابوں کو سچ کر سکتے ہیں، وہ خواب جو بڑے ہوتے ہیں، عظیم ہوتے ہیں۔ تو آئیے یہ دل میں بھی کہیے اور اپنے منہ سے بھی کہیے کہ ہاں یہ ممکن ہے، یہ ممکن ہے، یہ ممکن ہے۔